الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وارفعنا لك ذكرك مولى سامعين السلام عليكم سب سے پہلے دعائے خالق کائنات میرا پڑھنا اور آپ کو اپنا سننا رب العزت اپنی بارگاہ قبول و منظور فرمائے اور اجر یاسین عطا فرمائے نام خدا سے ابتدا کر رہا ہوں چار سبق کو آغاز کر رہے ہیں توجہ کرنی نام خدا سے ابتدا کر رہا ہوں بیان اس کی حمد و ثنا کر رہا ہوں سجا کے خیال نبی جی کی محفل میں حق امتی کا ادا کر رہا ہوں سجا کے خیال نبی جی کی محفل میں حق امتی کا ادا کر رہا ہوں تمامی باپ پورے ذوق و شوق دنال کریم کائنات ذات محبت دنال عقیدت دنال درود پاک نظرانہ پہ شما کوئی زبان خاموش نہ رہے سبیل کے دل صلی اللہ علیہ یا تیرے مالک دے
बचने दा